Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back to my channel again. तो मेरे प्यारे दोस्तों, मुझे यकीन है आपको ये कहानियां बहुत पसंद आती होंगी जो मेरी चैनल में आप देखते होंगे। आज हम लोग बात करेंगे जिस उन्वान के बारे में, वो है शब बारात की अज़मत व फजीलत। जैसा कि आप सब जानते हैं, 2024 में रमजान का महीना मार्च में आने वाला है और शब बारात जो है वो फरवरी की 25 तारीख को होगी। तो आज हम इस रात में अल्लाह की रहमत से लातादाद इंसान दोज़ख से निजात पाने और छुटकारा हासिल करने में किस तरह से इबादत को करेंगे, उसके बारे में तफसीली गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब की उम्मत को कुछ ऐसी रातें अता की हैं जो अल्लाह की रहमतों, बरकतों और अनायतों की नवीद लेकर आती हैं। शेख सादी ने कहा, रहमत हक बहाना, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत अपने बंदों की बख्शिश के बहाने तलाश करती है। ये अजीम और बाबरकत रातें अल्लाह की रहमतों के हसूल के बहाने ही तो हैं। इन बाबरकत रातों में से एक रात शब बारात है। शब बारात का मतलब है नजात और छुटकारे की रात। चूंकि इस रात में अल्लाह की रहमत से लातादाद इंसान दोज़ख से निजात और छुटकारा हासिल करते हैं, इसलिए इस रात को शब बारात कहा जाता है। शब कदर के बाद ये रात तमाम रातों से ज्यादा बाबरकत रात है। इमाम गजाली फरमाते हैं कि जिस तरह मुसलमानों के लिए 2 ईदें हैं, इसी तरह फरिश्तों के लिए भी 2 ईदें और उनकी रातें हैं, जिनमें से एक शब बारात है और दूसरी शब कदर। बहुत सी अहदीस मुबारका से इस बाबरकत रात की अज़मत व फजीलत वाज़ा होती है। तकरीबन 10 सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हु से शब बारात के हवाले से अहदीस मरवी हैं। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब शबान की 15वां रातें आए तो इस रात में क़याम किया करो और दिन को रोजा रखा करो। बेशक अल्लाह ताला इस रात में ग़ुरूब आफ़ताब से लेकर तलुए फजर तक आसमान दुनिया पर अपनी शान के लायक नुज़ूल फरमाता है और फरमाता है कि है कोई बख्शिश तलब करने वाला, उसे बख्शिश दूंगा। कोई रिज़्क़ की तलबगार के लिए मुझसे हाथ उठा के कुछ मांगे तो उसको रिज़्क़ दूंगा। कोई मुसीबत ज़दा मुझसे आराम मांगे, उसे आराम दूंगा। कोई ऐसा है, कोई ऐसा है। अल्लाह ताला ये ऐलान तलुए फजर तक फरमाता रहता है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने इस रात के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूल का जिक्र भी किया है कि आप रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि मैंने एक रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पाया तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में बाहर निकली तो देखा कि आप कब्रिस्तान में हैं। आपने फरमाया कि क्या तुम डर रही हो? अल्लाह ताला और उसका रसूल तुम पर जुल्म फरमाएंगे? मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा गुमान था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी किसी ज़ौजा के यहाँ गए होंगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला शबान की 15वीं रात को आसमान दुनिया पर अपनी शान के लायक नज़ूल फरमाता है और कबीला बनी कल्ब की बकरियों के बालों से ज्यादा तादाद में लोगों की मग़फ़िरत फरमाता है। कबाइल अरब में कबीला बनी कल्ब सबसे ज्यादा बकरियां पालने के हवाले से मशहूर था। इस मुकाम पर कबीले बनी कल्ब की बकरियों का जिक्र ये वाज़िया करने के लिए किया गया है कि जिस तरह कबीला बनी कल्ब की बकरियों के बाल गुनगाना नामुमकिन है, इसी तरह अल्लाह ताला इतने अफराद को जहन्नुम से आजाद फरमाता है।
اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مقام پر اس امر کا ذکر کیا ہے کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ کتنے لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے، اور کون سے ایسے لوگ ہیں جو اس عظیم رات میں بھی اس کی رحمت سے محروم رہتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبرائیل آئے اور کہا کہ شعبان کی 15ویں رات کو اللہ تعالیٰ اتنے لوگوں کو جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے جتنے قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر مشرک، دشمنی رکھنے والے، قطع تعلقی رکھنے والے، کپڑا لٹکانے والے، بطور تکبر، والدین کے نافرمان اور عادی شراب کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ منجا بالا احادیث میں مذکور محروم افراد کے علاوہ دیگر احادیث میں ایسے مزید افراد کا ذکر ملتا ہے جو اس بابرکت رات میں بھی اللہ کی رحمتوں سے محروم رہتے ہیں۔ مختلف احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ تقریباً 10 قسم کے افراد ہیں جن کی اس بابرکت رات میں بھی بخشش و مغفرت نہیں ہوتی۔ نفرات میں مشرک، کینہ پرور، عادی شرابی، عادی زانی، کسی کو ناحق قتل کرنے والا، والدین کا نافرمان، قطع تعلقی رکھنے والا، بطور تکبر کپڑا لٹکانے والا اور چغلی رکھنے والا سب شامل ہیں۔ ان تمام احادیث سے اس رات کی عظمت و فضیلت عیاں ہیں۔ اسی طرح مختلف روایات سے یہ بات بھی ثابت ہے کہ اس رات میں انسان کا نامہ اعمال تبدیل ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو ہر شخص کے پورے سال کے معاملات ایک شکل میں دینے کا کہتا ہے۔ یہاں یہ حقیقت واضح رہے کہ ہماری تقدیر میں سب کچھ پہلے ہی لکھا جا چکا ہے۔ اس رات میں صرف ایک سال کے امور کرنے کے لیے فرشتوں کے سپرد کیا جاتا ہے۔ اس رات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہم بھی رحمت کے مستحق قرار پائیں؟ وہ اعمال جنہیں سر انجام دے کر ہم اس رات کی رحمتوں اور برکتوں کو سمیٹ سکتے ہیں، پیش خدمت ہے۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کریں تاکہ ہمارا نام بھی اس رات میں جہنم سے آزاد ہونے والوں کی فہرست میں شامل ہو جائے۔ نمبر 2، باہمی رنجشوں کو ختم کر کے ایک دوسرے سے معافی مانگے، لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کہ یہ معافی رسمی نہ ہو کہ ایک میسج ٹائپ کر کے تمام دوستوں اور رشتہ داروں کو سینڈ کر دیں اور اس خوش فہمی میں مبتلا رہیں کہ ہم نے تو اپنی ذمہ داری پوری کر دی ہے، بلکہ کوشش کریں کہ الامکان احساس ندامت کے ساتھ سب سے انفرادی طور پر مناسب طریقے سے معافی مانگیں۔ اپنے والدین سے معافی مانگیں اور ان کی خدمت کرنے کا پختہ عہد کریں۔ جن کے والدین اس جہان فانی سے رخصت ہو چکے ہیں وہ ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں۔ اس رات میں قبرستان جانا سنت نبوی ہے، اس لیے اگر ممکن ہو تو قبرستان جانے کا اہتمام کریں۔ نمبر 5، ذکر و اذکار، درود شریف اور تلاوت قرآن کریم کا اہتمام کریں۔ 3 مرتبہ سورہ یاسین اور 7 مرتبہ سورہ دخان پڑھیں۔ نوافل کی ادائیگی کا اہتمام بھی کریں۔ قیام اللیل کی نیت سے کم از کم 8 نوافل ضرور ادا کریں، لیکن یہ بات بھی مد نظر رکھیں کہ آپ کے ذمے قضا نمازیں بھی ہیں، ان کی ادائیگی نوافل سے زیادہ ضروری ہے، اس لیے اگر آپ کے ذمے قضا نمازیں ہیں تو وہ ادا کریں۔ نمبر 7، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کہ فرمان مبارک پر عمل کرتے ہوئے 15 شعبان کا روزہ رکھیں۔ پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں۔ اگر ہم سچے دل سے ان اعمال پر عمل کریں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ ہمارا نام بھی اس رات میں جہنم سے آزاد ہونے والوں میں شامل ہو جائے۔ تو مجھے پورا یقین ہے کہ آپ کو اس ویڈیو میں بہت زیادہ معلومات ملی ہوں گی اور آپ بھی اس سے استفادہ اٹھائیں گے۔ میری خوش نصیبی ہوگی کہ آپ یہ تمام اذکار بھی کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ ہم سب